बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बहुत ही अहम मौजू के ऊपर मैं गुफ्तगू करूँगा। ख़ासकर डॉक्टर मुसद्दुद्दीन उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह का साथी होने का जो दावा करते हैं वो इसको ज़रूर तवज्जो के साथ सुने और गौर करें। देखिए, ये सोशल मीडिया का भी दौर है और जदीद टेक्नोलॉजी का भी दौर है और ख़बरें एक जगह से दूसरी जगह बहुत तेज़ी के साथ जाती हैं और वीडियोज़ के ज़रिए जाएं तो और ज़्यादा अच्छा असर होता है। ख़ासकर ये जो सैलाब के दिनों के अंदर या जंगों के मामलात में जो वीडियोज़ जाते हैं उससे नक्शा बिल्कुल सामने आ जाता है। अपनी आंखों से देखते हैं कि फ़लाँ इलाके के अंदर क्या हो रहा है और ख़बरों के अंदर भी सुनते हैं और सभी सुनते हैं इसको, और इससे कितना फ़ायदा होता है। देखिए, कुछ लोग हैं जिनके दिमागों के अंदर ये चीज़ आ गई है कि शायद ये वीडियो के ज़रिए जो तौहीद की दावत फैलाई जा रही है, अल्लाह की वादानियत को बयान किया जा रहा है, लोग सुनते हैं और ज़्यादा सुनते हैं। ऑडियोज़ के ज़रिए के बजाय जो वीडियोज़ है वो ज़्यादा उसके व्यूज़ आते हैं, ज़्यादा लोगों तक ये दावत पहुँचती है। बस हमारे कुछ भाइयों के दिमाग के अंदर ये चीज़ आ गई कि ये शायद तस्वीर के ज़ुमरे में आता है और तस्वीर की हुर्मत आई है। हालांकि जिस तस्वीर की हुर्मत आई है वो मुसव्वर किस्म के लोग जो कपड़े के ऊपर या किसी और चीज़ के ऊपर या पत्थरों की तराशते थे और फिर उसके साथ अकीदत की वजह से लोग पूजते थे, तो उससे मना किया गया है। और ऐसा करने वाले मुसव्वर के बारे में आई है वईद के उसको बड़ा सख्त अजाब होगा। बाकी ये जदीद टेक्नोलॉजी ये तो उस दौर के अंदर था भी नहीं ये सारा सिस्टम, और अब ये जो इस अंदाज से डिजिटल चीज़ें आ गई हैं और ये एक अक्स है। और इसी वजह से मुवाहिद आलम दीन डॉक्टर मुसद्दुद्दीन उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह ने भी इसकी जो तहकीक की है वो कहते हैं मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ कि ईमान और इस्लाम के लिए अगर इसका इस्तेमाल किया जाए तो ये बिल्कुल जायज़ है और ये तस्वीर के ज़ुमरे में या तस्वीर के हुक्म में नहीं आता है। तो देखिए, इतनी बड़ी बात भी आ गई और उनका फतवा भी आ गया, उनकी राय भी आ गई, उनकी तहकीक भी आ गई, तो फिर भी कुछ भाइयों के दिलों में इत्मीनान नहीं हो रहा है। तो ये मुनासिब नहीं है, ये बहुत बड़ी एक सादत से आप महरूम हो रहे हैं। और चलो, जो नहीं बनाता वो ना बनाए, लेकिन जो बना रहे हैं और लोगों तक तौहीद को पहुंचा रहे हैं ईमान और इस्लाम के लिए, सिर्फ ईमान और इस्लाम की तबलीग के लिए, कोई शादी ब्याहों की वीडियोस की बात नहीं हो रही है। सिर्फ दरस कुरान जहाँ हो या दावत इल्ला बाज़ार में हो रही हो तो वो एक बयान जो महफूज हो जाए इस मशीन के अंदर और फिर बार बार उसको सुना जा सके, हर जगह इसको पहुंचाया जा सके, पूरी दुनिया में इसको देखा जाता है। जहां हम नहीं पहुंच सकते हैं वहां भी ये बयानात जाते हैं, दर्स जाते हैं। वो अगर इकट्ठे हो के दोस्तों के अंदर या अपनी बरादरी के अंदर या लोगों तक ये बात पहुंचाएं, तो बताइए, अगर एक बंदा भी इस की वजह से ईमान ले आए, शिर्क को छोड़ दे और जहन्नम की आग से वो बच जाए, तो किसी को क्या परेशानी है। असल में अमलों का दारोमदार नीयतों के ऊपर होता है। देखिए, रेडियो का इस्तेमाल जो गाने बजाने के लिए करेगा वो गुनाहगार होगा, लेकिन जो रेडियो के ऊपर तलावत सुनेगा, किरत सुनेगा या और दीनी बयानात सुनेगा तो उसको सवाब होगा, जो फैलाएगा उसको भी सवाब होगा। यहाँ बहरीन में एक चैनल है, यानी वो जो स्टेशन है रेडियो का, उसमें 24 घंटे तलावत आती है और मुख्तलिफ़ कारियों के ज़रिए वो पढ़ी जाती है। तो कितना एक यानी सहूलत है, बार बार इंसान सुने, कुरान को सुनने का मौका मिलता है, गौर करने का मौका मिलता है। तो जिसकी नीयत ये है उसको सवाब मिलेगा, और जो इसी रेडियो को या मोबाइल फ़ोन को गलत कामों में इस्तेमाल करेगा, चोर डाकू भी इसको इस्तेमाल करते हैं मोबाइल को, तो मोबाइल का कसूर तो नहीं है ना, उस बंदे का कसूर है। और जो मोबाइल को दीन के लिए इस्तेमाल कर रहा है, खैर के लिए इस्तेमाल कर रहा है, उसकी नीयत की वजह से उसको उसका सवाब मिलेगा। तो लिहाजा अपनी तरफ से किसी चीज़ को हराम करार दे देना ये मुनासिब नहीं है, क्योंकि ये कहते हैं भाई ये तो हराम है जी, ये तो नाजायज़ है जी। भाई आप कौन होते हैं एक जायज़ चीज़ को और हलाल चीज़ को हराम करार देने वाले?
اپنی طرف سے شریعت نہیں گھڑنی چاہیے۔ اس کی ایک مثال میں آپ کو دوں، جس طرح یہود و نصارہ کے علماء نے ربانیت اختیار کی اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر یہ نہیں جو تھی ربانیت کو نہیں فرض کیا تھا، انہوں نے اپنی طرف سے اللہ کو خوش کرنے کے لیے کی، اور مالک فرماتا ہے کہ پھر اس کا حق بھی ادا نہیں کر سکتے، یعنی وہ کر نہیں سکتے، غیر فطری چیز تھی، تو ربانیت کے اندر جا کے بھی انہوں نے پھر ایسی حرکتیں کرنا شروع کر دیں۔ تو اپنی طرف سے یہ تقوی کا ایک لبادہ اوڑھنا یہ مناسب نہیں ہے، کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں ہاں بھائی ناجائز تو نہیں ہے، لیکن تقوی یہی ہے کہ ویڈیو نہ بنایا جائے توحید کا۔ تو ان کے تقوی کا پھر حال یہ ہوتا ہے کہ پورا دن خبریں بھی سنتے ہیں، ویڈیوز کے ذریعے یہ ساری جتنی معلومات ہے اس کو بھی شیئر کرتے ہیں، سیلاب کی بھی خبریں ساری سن رہے ہوتے ہیں، جانوروں کو دیکھتے ہیں اور کتنی چیزوں کو بھی دیکھتے ہیں، لیکن جب اللہ کی بات آتی ہے، توحید کی بات آتی ہے، تو پھر اس سے پتہ نہیں کیا ان کو پریشانی ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ حالانکہ اس دور کے اندر کتنے مناظر دکھائے گئے ہیں کہ شرک کی کتنی مذمت ہوئی ہے، یہ دربار صاحب جا رہے ہیں جی، یہ بڑا گنبد ان کا جا رہا ہے جی سیلاب کے اندر، پیر صاحب خود پہلے سیلاب کو روکنے گئے ہیں اور اسی کے اندر جب گرے ہیں تو دوڑے ہیں پیچھے کہ مجھے بچاؤ مجھے بچاؤ۔ تو اللہ کے بندو، یہ منظر دیکھنے کے بعد دلوں کے اندر اطمینان پیدا ہوتا ہے کہ دیکھو شرک کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور یہ جو آفتیں آتی ہیں، سیلاب آتے ہیں، زلزلے آتے ہیں، یہ بھی انسانوں کے اپنے ہاتھوں کے کمائی ہے، ان کے اپنے کرتوت ہیں جن کے منہ کے اوپر مارا جا رہا ہے۔ اور یہ عذاب ادنا اس کو قرآن میں کہا گیا ہے، دون العذاب الاکبر، بڑے عذاب سے پہلے، یعنی موت سے پہلے یا قیامت سے پہلے یہ جو ہلکے کے چوکے لگائے جاتے ہیں، یہ اس لیے کہ لعلہم یرجعون، تاکہ اللہ کی طرف رجوع کریں، اللہ کی طرف اپنا رخ کریں، شرک کو چھوڑیں۔ تو آج امت مسلمہ جب شرک کے اندر چلی گئی، اب دوسروں سے کیا گلہ کیا جائے، ہندوؤں سے، سکھوں سے، یہودیوں سے، حالانکہ سب کا اللہ تعالیٰ نے منظر دکھائے ہیں۔ سکھوں کے گرو بھی کچھ نہیں کر پائے ہیں، وہ گرو کو ڈانٹنا شروع ہو گئے کہ گرو تو سڑنا چنگی نہیں کی تھی، اس طریقے سے جو سکھوں کا ایک انداز ہوتا ہے، پہلے اس کو پکارتے رہے گرو کو جب سیلاب آگے آ گیا، بند توڑ دیے، تو پھر اس طریقے سے انہوں نے اپنے گرو کو لان تان کرنا شروع کر دی۔ یہی ہندوؤں کا معاملہ ہے، ان کے مندر بھی کتنے گرے ہیں اس کے اندر، اور یہی مسلمانوں کا معاملہ ہے، ان کے دربار اور بڑے بڑے جو زندہ پیر اور فلاں پیر کے بڑے بڑے ان کے نام تھے، وہ جب سیلاب پاس آیا تو ان کو بچانا شروع ہو گئے۔ پہلے یہ کہتے تھے یہ ہمارے محافظ ہیں، یہ ہمارے داتا ہیں، یہ ہمارے دستگیر ہیں، یہ ہمارے مشکل کشا ہیں، یہ حاجت روا ہیں، اور جب سیلاب قریب آیا تو یہ جو عوام ہے یہ ان کی داتا دستگیر گویا بن گئی، ان کی حفاظت کے لیے بند بننا شروع ہو گئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ یہ دکھاتا ہے منظر، غور کرو عقل والو، اس میں تمہارے لیے بڑا سبق ہے۔ لہٰذا امت مسلمہ بھی خاص کر اس شرک سے نکلے، اور دوسرے جتنے مذاہب ہیں سارے غور و فکر کرو، دین اسلام حق دین ہے، یہ آخری کتاب اللہ کی آپ کے سامنے، یہ سب کے لیے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے۔ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے، قیامت تک کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے ہیں، اور یہ شریعت آخری شریعت ہے۔ انسانوں اس کو مانو، اس کو مانے بغیر یاد رکھنا تم جنت کی خوشبو تک نہیں پا سکو گے، اور اگر یہ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں مانا ہے اور اس شرک کو نہیں چھوڑا ہے، تو مرنے کے ساتھ ہی آگ میں، مرنے کے ساتھ ہی آگ میں جہنم منہ کھولے ایسے لوگوں کا انتظار کر رہی ہے، چاہے وہ بڑے سے بڑے افسر ہوں، بڑے سے بڑے دولت مند ہوں، اور بڑے سے بڑے کوئی جرنیل ہوں، جسٹس ہوں، چیف جسٹس ہوں، پولیس افسر ہوں، رینجر کے افسر ہوں، جو بھی ہوں، راجہ ہوں یا مہاراجہ ہوں، خان ہوں یا خان ہوں، اور جو بھی ہوں، انگلش بولنے والے ہوں یا اردو بولنے والے ہوں، سارے کے سارے اللہ کے سامنے جاؤ گے۔ دائیں وہی کچھ دیکھو جو تمہارے اپنے اعمال ہیں، بائیں طرف بھی وہی کچھ دیکھو گے جو تمہارے اپنے اعمال ہیں، سامنے جہنم کے لاوے ابل رہے ہوں گے۔ اس سے بچنے کا آج انتظام کر لو میرے پیارے بھائیوں۔ میں آپ کا خیر خواہ ہوں، میں آپ کا بھائی ہوں، میں کوئی پیر نہیں ہوں، کوئی مولوی نہیں ہوں، کوئی سیاسی لیڈر نہیں ہوں، میں آپ کا بھائی ہوں، اور آپ کی گمراہی کے اوپر میرا دل کڑتا ہے، اور مجھے قرآن اور حدیث سے یہ بات بالکل معلوم ہو گئی ہے کہ جو شرک پر مرے گا وہ آگ میں جائے گا، اور جو ایمان پر مرے گا وہ لازمی جنت میں جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہماری دنیا بھی خیر کے ساتھ گزارے مالک، اور جمے رہیں ایمان خالص کے اوپر، اور مرنے کے ساتھ ہم اسی کلمے کے اوپر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہوئے اپنے مالک اور خالق کے پاس جائیں، اور پھر یقین کیجئے دنیا کی ساری تھکن دور ہو جائے گی، اور وہاں وہ کچھ اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کے لیے تیار کر کے رکھا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس سے ملائے۔ وقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم۔